बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में मैं ज़िक्र करूंगा 9 मई और उसके बाद फिर 9 जुलाई। 9 मई पाकिस्तान की तारीख़ का स्याह तरीन दिन है और इस स्याह तरीन दिन को हमारे रियासती इदारे, हमारे हुकूमत और पूरी कौम ने मुश्तरका तौर पर यौम स्याह मनाने का फ़ैसला किया है और हर साल इस दिन को यौम स्याह के तौर पर मनाया जाएगा। इस दिन हमारे रियासती इदारों पर हमले किए गए, एटमी तंज़ीमात पर हमले किए गए, GHQ पर हमला करने की कोशिश की गई और फिर हमारे हीरोज़ के जो मुजस्समे थे उनकी बेहुरमती की गई। 9 मई हमारे लिए 9/11 के बराबर है और पूरी कौम इस पर मुत्तफ़िक है कि 9 मई को अगर हमारे रियासती इदारे अपनी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा न करते तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को नातलाफ़ी ये नुकसान हो सकता था। लेकिन हमारे रियासती इदारों ने जिस तरह से ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया और उसके बाद इनमें मुलविस लोगों को गिरफ़्तार करके कैफ़े किरदार तक पहुँचाने की जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं, वो काबिल सताइश है। लेकिन इसमें अदलिया हमारी सबसे बड़ी रुकावट बनी हुई है और अदलिया का किरदार हमेशा दोहरा रहा है, क्योंकि उसमें जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं, 9 मई के वाक़यात में जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं, उनका ताल्लुक़ चूँकि छोटे सूबे से नहीं है, ज़्यादातर तादाद जो है वो बड़े सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की है, तो लिहाज़ा उनकी हिमायत, उनकी सिफ़ारिशें और उनको बचाने की भी पूरी कोशिशें की जा रही हैं और ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान उनके लिए सबसे बड़ी ढाल बने हुए हैं। तो उसकी क़यादत को भी अभी तक गिरफ़्तार नहीं किया गया है, जबकि उसकी क़यादत के मुतालिक और उनके मुतालिक न सिर्फ़ अमेरिका, कनाडा और बरतानिया के सेनेटर्स मुसलसल उनकी हिमायत में बयानात दे रहे हैं और कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है। फिर सबसे बढ़कर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने भी में इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को 1992 का ऑपरेशन याद नहीं, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को कश्मीर का दिन याद नहीं जो कश्मीर में हमारे मुसलमानों के साथ मुसलसल ज़्यादतियाँ की जा रही हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को 1971 का वो दिन याद नहीं जब हमारे मुल्क पर हमला किया गया था और मुल्क को जो है दोलुख्त किया गया था। 1965 का भी वो दिन इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को याद नहीं। उसके अलावा जो मुसलसल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के ख़िलाफ़ ऑपरेशन होते रहे हैं, उसमें इंसानी हकूक़ की पामाली इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को नज़र नहीं आती। लेकिन अगर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म, अमरीकी सेनेटर्स और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म को इंसानी हकूक़ की पामाली नज़र आ रही है, तो वो 9 मई को गिरफ़्तार होने वाले लोग, उन लोगों की और फिर उसके मास्टरमाइंड इमरान ख़ान की मतवक़्क़ा गिरफ़्तारी के मुतालिक उनको इंसानी हकूक़ की पामाली नज़र आ रही है। तो एक तरफ तो हमारी हुकूमत का भी मेयार दोहरा है और फिर ये जो बाहर के लोग हैं, जो बाहर हमारे मुल्क अंदरूनी मामलात में दखल अंदाज़ी करें, उनका मेयार भी दोहरा है। तो 9 मई के बाद जिन लोगों को कैफ़े किरदार तक पहुँचना चाहिए, उन्हें न सिर्फ़ हमारे जो अदलिया के जज साहिबान हैं वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं, बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी पूरी कोशिश की जा रही है कि उन लोगों को किसी तरह से बचाया जाए, उन लोगों को सज़ाओं से बचाया जाए, क्योंकि बड़े सूबे के लोग हैं और जो है वो बड़े लोगों के उनमें आर्मी चीफ़ की नवासी भी हैं, तो बड़े-बड़े लोगों की जनरल्स की बेगमात भी शामिल हैं, तो उन लोगों को भी पूरी कोशिश की जा रही है। लेकिन हमें उम्मीद है कि हमारे आर्मी चीफ़ और मौजूदा हुकूमत किसी भी सूरत ऐसे किरदारों को माफ़ नहीं करेंगे जिन लोगों ने 9 मई के वाक़यात में अपना अहम किरदार अदा किया था। नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा 9 मई के बाद 9 जुलाई का। तो पाकिस्तान में अभी 9 जुलाई का भी एक दिन गुज़रा है और 9 जुलाई को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 90 के चंद कारकुनान ने एक रैली का इनेकाद किया था और उस रैली के बाद जो रैली निकाली गई, चंद घंटों उस रैली के लोगों ने शिरका ने नारेबाजी की। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बैनर्स थे उनके पास, बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीरें थी और झंडे थे।
محض ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے الطاف حسین کی پر جو عائد سیاسی پابندی ہے اس کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا، اور ووٹ کا حق مانگا، اور حکومت سندھ سے اور ریاستی اداروں سے یہ مطالبہ کیا کہ بانی متحدہ الطاف حسین کے خلاف جو پر جو پابندیاں عائد ہیں، سیاست پر اور ان کی تقاریر پر یہ جو پابندیاں عائد کی گئی ہیں پنجاب ہائی کورٹ کی جانب سے، اس کا خاتمہ کیا جائے اور فی الفور انہیں سیاسی طور پر سیاست کرنے کی آزادی دی جائے، تاکہ ہم اپنا ووٹ جو ہے وہ صحیح استعمال کر سکیں۔ ریلی کے شرکا کا یہی مطالبہ تھا اور یہی مطالبات کیے جا رہے تھے، پرامن ریلی تھی، اور ایسے نوجوان تھے، پڑھے لکھے تمام لوگ تھے اس میں شامل تھے، کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، کسی قسم کی کوئی طوفان بدتمیزی نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود بھی اس ریلی کے خلاف مقدمات درج ہوئے۔ پھر ان ریلی میں شرکا جو تھے لوگ، ان کو رہا کا ایجنٹ قرار دیا گیا سندھ حکومت کی جانب سے، ان لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، ان لوگوں کی گرفتاریاں کی گئی، ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان لوگوں کی گرفتاریاں کی گئی، ان لوگوں کو گرفتار کر کے کورٹ میں پیش کیا گیا، عدالت نے ان کو بری کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی سندھ حکومت کی جانب سے ان کو گرفتار کر کے 30 دن کے لیے ان کو جو ہے جیل بھیج دیا گیا۔ تو 9 جولائی کا یہ واقعہ تھا۔ پھر اس کے بعد مسلسل لوگوں کی، کارکنان کی گرفتاری، مسلسل گھروں پر چھاپے، نہ بچوں کو بخشا جا رہا ہے، نہ چھوٹوں کو چھوڑا جا رہا ہے، بزرگ، خواتین، سب کے ساتھ زیادتیاں، بدتمیزیاں، یہ ہے انسانی حقوق کی پامالی۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ پورا پاکستان اس انسانی حقوق کی پامالی پر خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ کوئی سیاسی جماعت بولنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی حکومت کی جانب سے کوئی وزیر، کوئی مشیر، کوئی پارٹی عہدیدار اس انسانی حقوق کی پامالی کے لیے بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگرچہ یہ ایک بڑی خوشگوار تبدیلی یہ ہے کہ پنجاب کے متعدد صحافیوں نے اس انسانی حقوق کی پامالی کے خلاف اپنا قلم بھی اٹھایا اور زبان بھی استعمال کی اور بہت احتجاج بھی کیا ہے، لیکن میں یہ دیکھتا ہوں کہ نہ اس کے علاوہ پھر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے جو جج صاحبان ہیں، ہماری عدلیہ ہے، وہ بھی خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ آپ سندھ ہائی کورٹ سے لے کر پنجاب ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، بلوچستان ہائی کورٹ، کوئی بھی جج سو موٹو ایکشن لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگرچہ جو صورتحال اس وقت سندھ میں ہے، جس طرح سے اردو بولنے والوں کے خلاف ایک آپریشن دوبارہ شروع کیا گیا ہے، زیادتیاں کی جا رہی ہیں، گھروں میں گھس کر جو ہے پولیس زیادتیاں کر رہی ہے، تو اس وقت سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو سو موٹو لینا چاہیے، لیکن وہ ان معاملات پر تو سو موٹو ایکشن لینے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن ان مجرموں کو چھڑوانے کے لیے تک و دو جاری ہے۔ ان کی پوری کوشش ہے سپریم کورٹ کے جج صاحبان کی کہ 9 مئی کے جو واقعات میں ملوث ہیں ان کو کسی طرح سے معافی ملنی چاہیے، ان کو چھوڑ دیا جائے، جبکہ وہ لوگ ریاستی اداروں پر حملوں میں ملوث ہیں۔ انہوں نے تو ایک پوری طرح سے پاکستان کو خدا نخواستہ توڑنے کی کوشش کی تھی، پاکستان پر پوری طرح سے حملہ کیا تھا۔ یہ لوگ جو 9 جولائی کے جو لوگ تھے، وہ تو اپنے لیڈر کی آزادی کے لیے بات کر رہے تھے کہ ان لوگوں کے ہمارے لیڈر کے خلاف جو پابندی ہے اس کا خاتمہ کیا جائے، اس کو سیاسی آزادی دی جائے، تاکہ اس کے جو امیدوار ہیں ان کو ہم ووٹ دے کر ان کو منتخب کریں اور آئندہ الیکشن میں وہ پوری طرح سے آزادی سے سیاست کر سکیں۔ لیکن جو 9 مئی کے جو لوگ تھے وہ پاکستان کو توڑنے کی سازش میں ملوث تھے، اور آپ نے دیکھا کہ ان کی حمایت میں اسرائیل، امریکہ اور برطانیہ کے جو سینیٹرز تھے وہ پوری طرح سے متحرک ہیں۔ اور یہ جو 9 جولائی کے لوگ تھے، ان کے لیے تو ہمارے جو ملک کی سیاسی دوسری جماعتوں کے سیاسی لوگ ہیں وہ تک بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اصل انسانی حقوق کی پامالی تو یہ ہو رہی ہے، اس پر انسانی حقوق کی پامالی پر جو ہے وہ بولنا چاہیے، اور پھر ہمارے ریاستی اداروں کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے، اور یہ ان کو میں باور کرانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو 9 جولائی کے لوگ تھے یہ آپ کے اپنے تھے، اور 9 مئی کے جو لوگ تھے وہ آپ کے اپنے نہیں تھے۔ ان کی حمایت ان لوگوں نے کی ہے جو آپ کے دشمن ہیں۔ یہ 9 جولائی کے جو لوگ ہیں، اگر ان کے بھی تانے بانے باہر ہوتے اور اگر یہ بھی کسی کے ایجنٹ ہوتے تو لا ان کے لیے بھی آوازیں اٹھائی جاتی۔ تو 9 مئی اور 9 جولائی کے جو واقعات ہیں وہ آپ کے سامنے، آپ ہماری عدلیہ کے جج صاحبان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جس طرح سے آپ 9 مئی کے لوگوں کو
بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جن پر سنگین الزامات ہیں۔ 9 جولائی کے لوگوں کو بھی بچانے کے لیے سو موٹو ایکشن لینا چاہیے تھا، جو جج صاحبان اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہے ہیں، جو کہ انتہائی افسوسناک امر ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔ آپ اپنا بھرپور خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔